ਬਾਰਬਿਕਾ ਜਾਂਦਾ ਬੈਠਕ ਕੀ ਬਰਕਤ ਸੇ ਅੱਲਾਹ ਹਮਾਰੀ ਮਦੀਨੇ ਦੀ ਬੈਠਕ ਅਦਾ ਫਰਮਾ ਦੇ।
هاي تدين هاي رسالة علماء جامع نظامية پتی پتی پھول پھول محبوب کی محفل کو محبوب ہی سجاتے ہیں آتے ہیں وہی جنہیں سرکار بلاتے ہیں آتے ہیں وہی جنہیں سرکار بلاتے ہیں اللہ حضرت کی زکار دورا دربار کو فتح کرو دہن میں صبح تمہارے لیے بدر میں ہے جہاں آقا تمہارے لیے ہم آئے یہاں دو تین اشارات پر پھر انشاءاللہ تھوڑی سی غلامی اجازت ہو تو پیش کر کر بات کو ختم کرو اور یہ نام میں آپ ساتھی دے سکتے بڑا پیارا کلام ہے اور میرے پیر مرشد امیر علیہ السلام کا لکھا ہوا کلام ہے I'm
اگر سپورٹ دینا ہے اور آپ مجھے گول کر دینا ہے اور آپ کو بیٹھ کر دینا ہے، پھر ان شاء اللہ پھر حضرت کا خصوصی خطاب سن کر پھر ان شاء اللہ تعالیٰ دودھ السلام پر آئیں گے ان شاء اللہ. تیار ہیں بھائی؟ Thank you.
بار تھا بخار میں تھا اور میرے آقا نے مجھے حکم دیا تھا کہ خردو مجھے پیسنا ہے. اور عرب کی بڑی گرمی ہوتی ہے, عرب کی سب سے زیادہ گرمی عرب میں ہوتی ہے اور ٹھنڈی بھی عرب میں ہوتی ہے, ٹھنڈی بھی ہوتی ہے اور گرمی بھی ہوتی ہے, اور سخت گرمی تھی اور میں سخت بیمار تھا. مجھے جاؤ پیسنا تھا, گردو کو کہتے ہیں جاؤ جاؤ, مجھے پیسنا تھا. بیمار تھا, بڑا بیمار تھا اور شدید بخار میں تھا. میں گردن پیسنا بھول گیا, اچانک آگ لگی میں سو گیا, اچانک آگ لگی میں سو گیا, اچانک میرا بابا میرے پاس آیا اور مجھے سوتا ہوا دیکھا. اب سوتا ہوا دیکھا تو مجھے اٹھایا, گردن کو بھی پیسا. بلال کہتے ہیں کہ آبا میں بیمار ہوں, شدید بخار میں ہوں, نیند لگ گئی, تکلیف میں ہوں, میں پیس دوں گا. میرے آدھا